अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों, क्या हाल है। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे और अल्लाह के फजल व करम से मैं भी खैरियत से हूँ। आज के दिन का आगाज़ हो चुका है। अल्लाह के बाबरकत नाम से अल्लाह ताला सबके लिए आसानियाँ, रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाए और अल्लाह पाक सबकी ज़हनी जिस्मानी रूहानी तकलीफ़ें दूर करे। तो आज का व्लॉग शुरू करते हैं। आज फिर मैं आपके साथ एक और चीज़ शेयर करना चाह रही हूँ। ये मेरे सामने एक डायरी सी रखी हुई है, पुरानी यादों में से एक ये भी एक याद है। तो ये मैं दिखाने लगी हूँ आप लोगों को। तो ये देखिएगा, इसमें कुछ पुरानी यादें हैं। ये मैं दिखाने लगी हूँ। ये देखें, ये है जी, ये मेरे मियाँ ने रखी हुई हैं कुछ यादें। ये माजी की यादें हैं कुछ। ये आप लोगों को देख के पता चल जाएगा। ये देखें, ये मेरी नज़र का बड़ा मसला हुआ है। ये देखिए, ये कुछ ना टिकट्स हैं, पुराने टिकट्स हैं। ये हैं काजी ईसा और ये हैं इफ्तिखार हुसैन, नवाब इफ्तिखार हुसैन, और ये हैं मिर्ज़ा अबुल हसन। और इन्हें कौन नहीं जानता, इन्हें भी कोई नहीं जानता। इन्हें बल्कि सब जानते हैं। मजाक कर रही हूँ। और ये कायद आज़म है। और बाकी जो हमारे मेरे सामने रखी हुई ना, ये टिकट्स हैं। डायरी के बुरे हालात हुए हैं, हाथ में आना ही मुश्किल हो रही है। ये देखें, मैंने कहा मैं दिखाऊँ आप लोगों को। ये देखें, ये टिकट्स हैं पुराने हमारे पाकिस्तान के तारीख़ी टिकट्स। ये देखें, ये जी लियाकत अली साहब, ये लियाकत अली साहब थे। हाँ, ये कब की है, नज़र नहीं आ रहा भाई, मुझे नज़र नहीं आ रहा, मुझे नज़र नहीं आ रहा। मेरी नज़र का बहुत मसला हुआ है। चलो मैं ऐसे दिखाती हूँ आप लोगों को। ये देखें, कैसी पुरानी यादें माजी है। ये भी हैं, आगे भी हैं कुछ। सॉरी, गले का ज़रा थोड़ा सा भी मसला रहता है मुझे। ये देखें, ये भी हमारे पाकिस्तान की भी हैं टिकट्स, पोस्ट कार्ड के जो होते थे। क्या है, गोल्डन जूली नहीं, गोल्डन जुबली। हाँ, गोल्डन जुबली है। वो स्टैम्प का निशान आ गया ना, नज़र नहीं आ रहा यहाँ से। अच्छा, थर्ड इस्लामिक मिटा हुआ है, पता नहीं क्या लिखा था। अच्छा, ये भी पाकिस्तान का था, ये भी पाकिस्तान की टिकट्स है। ये देखें, ये मैं क्लोज़ करके दिखा रही हूँ ऐसे। ये तो सबको ही पता होगा। छोटा ख़ानदान, खुशहाल घराना। ये पाकिस्तान एयरफोर्स की है टिकट्स। यार क्या, कसम से भी देखो ना तो इंसान पीछे चला जाता है, याद माजी में चला जाता है वाकई। ये देखें, बोर नहीं होता है, याद आती है ना जब, बंदा बोर नहीं होता अपने यादों को, पुरानी यादों को ताज़ा करके। आजकल के बच्चों को मैंने देखा ये शौक़ नहीं है। हमें कितना शौक़ होता था ना ऐसी चीज़ें जमा करने का। ये भी है टिकट्स, पता नहीं कहाँ के टिकट्स हैं ये। हम तो ऐसे कोई भी चीज़ होती थी ना, वो ऐसे वो इकट्ठी करते थे। ये सारी पोस्ट कार्ड की है, ये घाना की है, ये इंडिया की है। हाँ, ये इंडिया की है। और भी हैं, बहुत से हैं मेरे पास। ये मेरे ना हस्बैंड ने जमा की हुई हैं सारी, ये उन्होंने जमा की हुई हैं, ये उनके काम है। अच्छा, और दिखाती हूँ, और देखें, बड़ी अच्छी अच्छी यादें, माजी की यादें जुड़ी हुई हैं।
میں اکیلی بیٹھی ہوتی ہوں نا، میں یہ دیکھتی رہتی ہوں، مجھے بوریت نہیں ہوتی پھر. میں پیچھے سمجھے کہ ایک انسان اپنی اس میں یاد ماضی میں چلا جاتا ہے، وہی ریل ایک گھوم رہی ہوتی ہے دماغ کے اندر انسان کے. یہ کینیڈا کا ہے، یہ بھی کینیڈا کا ہے. یہ بڑے انہوں نے جمع کر کے رکھے ہوئے، کینیڈا، فرانس وغیرہ. کینیڈا میں ان کی بڑی سسٹر رہتی تھی، اللہ بخشے فوت ہو گئی ہیں وہ. فرانس میں ان کے ماموں رہتے تھے، ابھی بھی ہیں، بڑے ماموں ہیں. جب پوچھتے نہیں وہ تھے میں ہی ہوتے ہیں. اور یہ بھی سب کو یاد ہوگا، یہ تو آج کے بچوں کو بھی یاد ہوگا. یہ ہمارا 5 کا نوٹ ہوتا تھا، یہ 2 کلر ایسے، اب تو سکہ ہو گیا. یہ دیکھیں، یہ ہمارا 1 روپیہ. یہ دیکھیں، یہ کچھ یادیں تھیں میرے پاس نا. اچھا، اس روپے کو بھی میں ایک بات ہے. میں جب گاؤں میں رہتی تھی نا تو جب ہمارے ساتھ گھر کے نا تقریباً 2-3 دکانیں چھوڑ کے روڈ پہ ہمارا گھر تھا، تو وہاں بینک تھا. بینک میں ہم نے دیکھا تھا کہ بینک والے نا، بہت پرانی بات ہے، 45 سال ہو گئے. تو جب 45 کیوں، سوری، 40 سال ہو گئے ہوں گے، 40-41 سال ہو گئے ہوں گے. ہاں. تو جب یہ نوٹ ہم نے جب دیکھا تھا نا، تو انہوں نے کافی نوٹ نا یہ جلائے تھے. تو ہم بڑے حیران ہوئے تھے. ہم نے کہا کہ یہ نوٹ، ہم بچے تھے، چھوٹے سے تھے، ہم نے کہا یہ نوٹ کیوں جلا رہے ہیں نا. تو کہیں پتہ لگا تھا، امی وغیرہ سے پوچھا تھا، تو کہتے تھے کہ پتہ نہیں، ہو سکتا ہے یہ کوئی جعلی نوٹ تھے، چھپ گئے تھے. تو بینک والوں نے نا پھر یہ انہیں جلا دیا تھا، ضائع کر دیا تھا کہ کوئی استعمال نہ کر لے. لیکن ہم بڑے حیران ہوئے تھے کہ جی ہائے پیسے جل رہے ہیں. اور اس وقت آپ کو پتہ ہے پیسے کی قدر کیا تھی. قدر تو اب بھی بہت ہے پیسے کی، لیکن اس وقت تو پھر 100 روپیہ تو 1000 روپے کے برابر تھا، اور 1000 تو لاکھ کے برابر تھا. یقین جانے 1 روپیہ ملتا تھا اور وہ سارا دن نہیں ختم ہوتا تھا. سارا دن ایسے ہوتا تھا کہ اتنا کچھ کھا کے بھی اس روپے کے، اول تو ملتا ہی نہیں تھا، روپیہ ملتا ہی نہیں تھا. اس وقت تو 4 آنے 5 پیسے یہ ایسے ملتے تھے، سکے ملتے تھے. یہ ٹیڈی پیسہ مل گیا، بڑی بات ہے، بڑی چھلانگ ہوئی. 10 پیسے جسے دسو کہتے تھے. تو یہ تھی یادیں ماضی تھیں. تو یہ میں دیکھ رہی تھی، میں نے کہا کیسے لوگ گزرے ہیں. یہ ان کے اس میں ٹکٹس بن گئی تھیں. یہ اس وقت ہمارے پاکستان میں ٹکٹس بنی تھی، پوسٹ کارڈ کی ٹکٹس تھیں یہ کچھ. چلیں آج کا پھر میرا ولاگ اتنا ہی تھا. آج میں نے کہا آپ کے ساتھ یہ بھی اپنی تھوڑی سی یاد تازہ کر لوں. تو کل بھی میں نے آپ کو ایک چیز دکھائی تھی، مساجر دکھایا تھا، وہ بہت اچھا ہے. اگر آپ لوگ افورڈ کر سکتے ہیں تو منگوا لیں، بہت اچھی چیز ہے وہ. اچھا تو چلیں مجھے دیں اجازت، نیک دعاؤں کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو. پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اور ایک اچھے موضوع کے ساتھ. اور میرے چینل کو اچھا لگے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیا کریں. یہ آپ کی محبت، چاہت ہوگی، خلوص ہوگا، کیونکہ ہم بھی بڑے خلوص سے ہی بنا رہے ہیں ویڈیو. آپ لوگوں کو اپنی ہر گھر کی ایسی چیزیں کو ہر کوئی نہیں دکھاتا. تو چلیں دیں مجھے اجازت. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو. پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اور ایک اچھی یاد ماضی اور ایک اچھی گفتگو کے ساتھ. فی امان اللہ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا. اللہ حافظ.